سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے اجلاس کے دوران پی ٹی آئی کے سیف اللہ بڑو نے پیپلز پارٹی کے سینیٹر شہادت آوان کو ٹاؤٹ قرار دے دیا۔ دونوں کے درمیان لفظی جنگ ہوئی۔ اجلاس میں اسلام آباد میں احتجاج پر پابندی کا بل اعتراضات کے ساتھ منظور کر لیا گیا۔ سیف اللہ بڑو نے بل کی مخالفت کی۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس اسلام آباد میں اجتماعات کے حوالے سے بل اعتراضات کے ساتھ منظور کر لیا گیا۔ سینیٹر ثمینہ زہری نے کہا کہ قانون لانے کا مقصد کسی سیاسی جماعت کو ٹارگٹ کرنا نہیں۔ جس بندے کی 5-10 ہزار فالوور ہوتے ہیں وہ جہاں مرضی جتھا لا کر بیٹھ جاتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ آ کر املاک کا نقصان کرتے ہیں۔ اجلاس میں سینیٹر سیف اللہ بڑو اور شہادت آوان کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ شہادت آوان کی جانب سے سیف اللہ کے بولنے پر اعتراض۔ سیف اللہ نے شہادت آوان کو ٹاؤٹ قرار دیا، جس پر سیف اللہ بڑو نے کہا کہ زیادہ بکواس کی تو کرسی اٹھا کر ماروں گا۔ اجلاس میں وزیر داخلہ محسن نقوی نے بتایا کہ بلوچستان میں کوئی آپریشن نہیں کرنے جا رہے، کے پی میں ٹارگیٹڈ کار روائیاں کر رہے ہیں۔ سیکرٹری داخلہ افغانستان جا کر سارے ثبوت دے چکے ہیں۔ کمشنر اسلام آباد نے بھی بل کی حمایت کی، کہا اس بل میں ہر کسی کے احتجاج کی بات کی گئی ہے۔ اسلام آباد میں سفارتکار موجود ہے۔ F9 پارک کو سیاسی اجتماع کے لیے نہیں دیا جا سکتا، یہاں ڈپلومیٹ رہتے ہیں اور سرمایہ کار آتے ہیں۔